ہمارے مہمان مظفر صاحب لائن پہ ہیں ان کی کال لیتے ہیں مظفر صاحب السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ یہ ترجمے کی بات ہو رہی ہے تو ہمارے یہ جب انصار اللہ کا اجتماع تھا تو ایک سوڈانی ہمارے یہاں مشن ہاؤس میں آئے تھے جی تو میں انہیں ایگزیبیشن ہال میں لے کے گیا انہیں حضرت محمود علیہ الصلوۃ والسلام اور خلفاء کی تصاویر دکھائی تو وہ کہنے لگا مہدی المنتظر میں نے کہا آپ کے لیے مہدی المنتظر ہے ہمارے لیے ہم اس حالت سے گزر چکے ہیں ہم ہمارے وہ آ چکے ہیں جی اچھا تو وہ کہتے ہیں وہ تو انہیں تو اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا ہے تو میں نے انہیں پھر آیات پیش کی یہ ساری آیات جو ہوگی انی متوفیقہ ہو دوسری ہوگی اچھا آخر میں میں نے یہ آیت پیش کی تھی ان کے سامنے کہ کانا یاکلان طعام ٹھیک ہے نا میں نے کوئی ترجمہ پیش نہیں کیا تھا ان کے سامنے میں نے صرف آیات پیش کی تھی تشہین بھی پیش نہیں کی تھی نہ کچھ پیش کیا تھا اس کے بعد جب میں نے کانا یاکلان طعام تو میں نے اس کے بعد پوچھا ہاں اب تمہارا کیا خیال ہے کہتا نہیں میں وفات پا چکے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے یہ تو میرا یہ کہنے کا مطلب ہے کہ ہم لوگ ترجمہ نہیں ہم سیدھے سیدھے آیات رکھتے ہیں تو اس کے باوجود جن کی فطرت میں ہوتا ہے کہ وہ مانتے ہیں وہ مانتے ہیں ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے بہت شکریہ جی آپ سن رہے ہیں پروگرام